أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستوں میں ہوں آپ کا دوست عمران آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پی کے جانور ہم اس ٹائم ملوانہ موڑ جانور منڈی میں کھڑے ہیں جہاں آپ کو اتنی چھوٹی بھی نہیں ہیں نہ اتنی بڑی ہیں آپ کو مختلف قسم کی مختلف ٹائپ میں بچیاں دکھا رہے ہیں ہم اچھی طرح سے آپ کو یہ دکھائیں گے پہلی ویڈیو میں نے آپ کو تھوڑی سی بڑی بچیاں دکھائیں جن کے ریٹ کافی لاکھ سے زیادہ تھے ایک لاکھ لاکھ سے زیادہ اور اب یہ بھی دکھاتا ہوں ان کے ریٹ بھی آپ کو بتاتا ہوں اس میں آسٹریلین فریزین بھی اور کراس ولائتی سب ٹائپس کی کھڑی ہیں ہر قسم کی ادھر اس منڈی میں اویلیبل ہوتی ہیں ہر چیز کیونکہ پاکستان کی سب سے بڑی منڈی ہے ہر قسم کا جانور ادھر سے مل جاتا ہے ان کے ریٹ اس لیے کافی ہوتے ہیں کیونکہ یہ آسٹریلین پیور آسٹریلین ہے اور بعد میں جب یہ بڑی ہو کر سیل کی جاتی ہیں تو کم پانچ پانچ چھ چھ لاکھ تک سات آٹھ لاکھ تک سیل ہوتی ہیں ہم نے ادھر پہلے منڈی میں ان کے ریٹ معلوم کیے ہیں بڑی ہیں جو یعنی کہ سوئی ہوئی تھی بڑے ہوا اچھی طرح سے چاروں طرح سے ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت پیاری اور خوبصورت بچیاں کھڑی ہیں دوسری سمت سے جو بچیاں کھڑی ہیں وہ بھی اچھی طرح سے آپ کو دکھاتے ہیں یہ فل پیور فریزین کھڑی ہے سفید یہ دیکھیں بھائی خریدنے کے لیے آئے کھڑے ہیں کافی سودا فائنل ہو رہا ہے ابھی یہ چھوٹی بھی ان میں تھوڑی سی کھڑی ہیں دو تین باقی کا سائز تقریباً ایک جیسا ہی ہے بھائی خریدنے کے لیے چیک کر رہے ہیں یہ جو بڑی کھڑی تھی ہم نے ان بھائی سے ریٹ معلوم کیا تو ان کے ستر ستر ہزار مانگ رہے ہیں ریٹ اتنے نہیں ہیں کیونکہ ان کے کافی ریٹس ہوتے ہیں یہ بڑی گائیں کہ دوسری جو پہلے دکھائی تھی ادھر دوسری ویڈیو میں ان کے کافی ریٹس تھے میں نے سمجھا چلو کام والے بھی دکھا دوں یہ دیکھیں سودا فائنل ہو رہے ہیں یہ جو ادھر چھوٹی بچیاں تھوڑی سی دکھائی تھیں ان کے پچاس پچاس ہزار مانگ رہے تھے ہمارا نمبر نوٹ فرما لیں مزید انفارمیشن کے لیے ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں 03067905375 تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ بنانی ہے